बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मक्का से करबला तकरीबन 1731 किलोमीटर है, मगर आज से 1381 साल पहले ये फ़ासला एक मुश्किल और तकलीफ़दा रास्ता था, जिस पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र 8 ज़िलहज 60 हिजरी बामुताबिक 10 सितंबर 680 ईस्वी को अपने अहले खाना के साथ शुरू किया। सफ़र शुरू करने के बाद 14 मुख्तलिफ़ मकामात का ज़िक्र मिलता है जहाँ इमाम अलैहिस्सलाम ने पड़ाव किया या मुख्तलिफ़ लोगों से मिले और ख़िताब किया। इस वीडियो में इन 14 मकामात का सरसरी ज़िक्र किया जाएगा ताकि जो लोग नहीं जानते उन्हें सफ़र और रास्ते की थोड़ी आगाही हो सके। नंबर 1, अल सफ़ा। ये पहला मकाम था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस जगह पर अरब के मशहूर शायर अल-फरज़दिक से मिले और उससे कोफा के हालात पूछे। शायर बोला, कोफा वालों के दिल आपके साथ हैं और उनकी तलवारें आपके ख़िलाफ़ हैं। शायर ने इमाम को कोफा जाने से रोका, मगर इमाम अपना सफ़र शुरू कर चुके थे। नंबर 2, ज़ाते अरग। मक्का से कोफा जाते हुए ये दूसरा मकाम है जो मक्का से तकरीबन 92 किलोमीटर पर है। इस मकाम पर इमाम अपने कज़न अब्दुल्ला इब्न जाफ़र से मिले और इस मकाम पर अब्दुल्ला इब्न जाफ़र ने अपने दोनों बेटों ओन और मोहम्मद को इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया और साथ ही इमाम को कोफा जाने से रोका, जिस पर इमाम ने जवाब दिया, मेरी मंजिल अल्लाह के हाथ में है। नंबर 3, बतन अर-रुमा। ये मकाम ज़ाते अरग से कुछ किलोमीटर आगे है। यहाँ इमाम अलैहिस्सलाम ने कैस बिन मशीर के हाथ कोफा वालों को ख़त लिखा और यहाँ इमाम अलैहिस्सलाम की मुलाकात अब्दुल्ला बिन मती से हुई जो इराक़ से आ रहा था। अब्दुल्ला ने इमाम को आगे जाने से रोका और बोला, कोफा वालों पर भरोसा नहीं किया जा सकता, वो अहले वफ़ा में से नहीं। मगर इमाम ने अपना सफ़र जारी रखा। नंबर 4, ज़रविद। हिजाज़ की पहाड़ियों पर ये एक छोटा सा टाउन था और यहाँ पर हिजाज़ की पहाड़ियों का सिलसिला ख़त्म हो जाता है और अरब का तपता रेगिस्तान शुरू होता है। यहाँ इमाम की मुलाकात ज़ुहैर इब्न अल-कैन से हुई। उसे जब पता चला कि इमाम किसी मकसद के लिए जा रहे हैं तो उसने अपना तमाम सामान अपनी बीवी के हवाले किया और उसे कहा कि तुम घर जाओ, मेरी ख्वाहिश है कि मैं इमाम के साथ कत्ल हो जाऊं। नंबर 5, ज़बाला। इस मकाम पर इमाम की मुलाकात 2 आदमियों से हुई जिनका तअल्लुक़ अरब के कबीला असदी से था। उन्होंने इमाम को कोफा वालों के हाथों जनाब मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर दी। इमाम ने फरमाया, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं और उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं और बेशक वो हमारी कुर्बानियों का हिसाब रखने वाला है। उस मकाम पर इमाम ने अपने साथ चलने वालों को बताया कि जनाब मुस्लिम और जनाब हानी को शहीद कर दिया गया है और कोफा वाले हमारी नुसरत नहीं करेंगे। इमाम ने इस मकाम पर फरमाया, जो छोड़ कर जाना चाहता है वापस चला जाए। बहुत से कबाइल जो रास्ते में इमाम अलैहिस्सलाम के साथ इस उम्मीद पर चल पड़े थे कि उन्हें मालो दौलत मिलेगी, उस मकाम पर इधर उधर बिखर गए और वापस अपने घरों को लौट गए और इमाम के साथ उनके अहले खाना समेत तकरीबन 50 लोग रह गए। नंबर 6, बतनुल अकीक। इस मुकाम पर इमाम अलैहिस्सलाम अकरमा कबीले के एक आदमी से मिले जिसने इमाम को आगाह किया कि कोफा में आपका कोई दोस्त नहीं। कोफा को यजीद के लश्कर ने घेरे में ले लिया है और उसके दाखिली और ख़ारजी दरवाज़े बंद कर दिए गए हैं और कोफा तशरीफ़ ना ले जाएं। यहाँ भी इमाम ने अपना सफ़र जारी रखा। नंबर 7, सवारत। इस मकाम पर इमाम ने रात बसर की और सुबह अपने काफ़िले से कहा कि जितना पानी हो सकता है साथ ले लें। नंबर 8, शरफ़। इस मकाम पर इमाम अलैहिस्सलाम के साथियों में से एक चिल्लाया कि उसने एक लश्कर को अपनी तरफ आते देखा है। इमाम फ़ौरन काफ़िले का रुख मोड़कर करीब एक पहाड़ के पीछे चले गए। नंबर 9, ज़ो हसम।
اس مقام پر امام علیہ السلام کی ملاقات حر اور اس کے 1000 سپاہیوں سے ہوئی جو پیاسے تھے۔ امام نے سب کو پانی پلانے کا حکم دیا اور بذات خود بھی سب کو پانی پلایا اور جانوروں کو بھی پانی پلایا گیا۔ اس مقام پر ظہر کی نماز ادا کی گئی اور سب نے مل کر امام علیہ السلام کی امامت میں نماز ظہر ادا کی۔ اس مقام پر امام نے حر اور اس کی فوج سے خطاب کیا اور فرمایا: مفہوم: او اہل کوفہ، تم لوگوں نے میرے پاس اپنے قاصد بھیجے اور مجھے خطوط لکھے کہ تم لوگوں کے پاس کوئی امام نہیں اور میں کوفہ آؤں اور تم لوگوں کو اللہ کے راستے میں اکٹھا کروں اور تم لوگ میری بیعت کر سکو۔ تم لوگوں نے لکھا کہ آپ اہل بیت ہیں اور ہمارے معاملات کو ان لوگوں کی نسبت جو ناانصافی کرتے ہیں اور غلط ہیں بہتر طریقے سے حل کر سکتے ہیں، مگر اگر تم لوگوں نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے اور منکر ہو گئے ہو اور اہل بیت کے حقوق نہیں جانتے اور اپنے وعدوں سے پھر گئے ہو تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ حر کے لشکر نے امام علیہ السلام کو واپس نہیں جانے دیا اور انہیں گھیر کر کوفہ کی بجائے کربلا کی طرف لے گئے۔ نمبر 10، بیضا۔ امام علیہ السلام اگلے دن بیضا پہنچے اور اس مقام پر پھر حر کے لشکر سے خطاب کیا۔ آپ نے فرمایا: مفہوم: لوگو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، جو شخص ایسے بادشاہ کو دیکھے جو ظالم ہو، اللہ کے حرام قرار دیے کو حلال کہے، خدائی عہد و پیمان کو توڑے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے اور اللہ کے بندوں پر گناہ اور زیادتی کے ساتھ حکومت کرتا ہو، تو وہ شخص اپنی زبان، اپنے فعل اور اپنے ہاتھ سے اس بادشاہ کو نہ بدلے تو اللہ کو حق پہنچتا ہے کہ ایسے شخص کو اس بادشاہ کی جگہ جہنم میں داخل کرے۔ امام نے اس مقام پر مزید فرمایا: مفہوم: لوگوں، تمہیں معلوم نہیں کہ جن لوگوں نے شیطان کی اطاعت اختیار کی اور اللہ سے منہ پھیرا، ملک میں فساد برپا کیا، حدود شرع کو معطل کیا اور مال غنیمت کو اپنے لیے مختص کر دیا، ایسی صورت میں مجھ سے زیادہ کس پر فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اصلاح کی کوشش کرے۔ میرے پاس تمہارے قاصد آئے اور خطوط پہنچے کہ تم نے بیعت کرنی ہے اور تم میرے مددگار بنو گے اور مجھے تنہا نہ چھوڑو گے، پس اگر تم اپنا وعدہ پورا کرو گے تو سیدھے راستے پر پہنچو گے۔ امام نے یہاں لوگوں کو اپنے حسب اور نسب کا حوالہ دیا اور فرمایا: مفہوم: اگر تم اپنے وعدے سے پھر جاؤ گے تو تعجب نہیں، تم اس سے پہلے میرے والد اور میرے چچا زاد بھائی مسلم کے ساتھ ایسا ہی کر چکے ہو اور عن قریب اللہ مجھے تمہاری مدد سے بے نیاز کر دے گا۔ امام علیہ السلام کی تقریر سن کر حر نے امام سے کہا کہ اگر آپ نے جنگ کی تو آپ کو قتل کر دیا جائے گا۔ امام نے فرمایا: تم مجھے موت سے ڈراتے ہو اور کیا تمہاری شقاوت اس حد تک پہنچے گی کہ مجھے قتل کر دو گے؟ حر کے لشکر پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ امام کو کربلا کی طرف گھیر کر لے جاتے رہے۔ نمبر 11، عذیب الحجنات۔ اس مقام پر امام کی ملاقات ترما بن عدی سے ہوئی، جس نے امام علیہ السلام کو کوفہ والوں کے خطرناک ارادے سے آگاہ کیا، جسے امام علیہ السلام پہلے ہی جانتے تھے، اور امام علیہ السلام سے اپنے ساتھ کوہ آجاہ چلنے کی درخواست کی تاکہ امام وہاں پناہ لے سکیں۔ امام نے فرمایا: مفہوم: اللہ تعالیٰ تمہیں اور تمہاری قوم کو جزائے خیر دے، ہم میں اور ان لوگوں میں عہد ہو چکا ہے اور اب ہم اس عہد سے پھر نہیں سکتے۔ نمبر 12، کسر بنی مقاتل۔ فیصلہ ہو چکا تھا کہ امام علیہ السلام کو کوفہ نہیں جانے دیا جائے گا، چنانچہ حر کے لشکر نے کوفہ کا راستہ بدل کر امام کو گھیر کر کربلا کی طرف لے جانا شروع کیا اور امام راستے میں کسر بنی مقاتل رکے اور شام کے وقت میں امام نے فرمایا: بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ امام کے 18 سالہ بیٹے علی اکبر علیہ السلام امام علیہ السلام کے قریب آئے تو امام نے فرمایا کہ انہوں نے خواب میں کسی کو کہتے سنا ہے
کہ یہ لوگ انہیں قتل کرنے والے ہیں، جس پر جناب علی اکبر علیہ السلام نے امام علیہ السلام کو تسلی دی اور فرمایا مفہوم، کیا ہم سیدھے راستے پر نہیں ہیں؟ نمبر 13 نینوا۔ اس مقام پر حر کو ابن زیاد کا خط ملا جس میں اس نے لکھا تھا کہ امام علیہ السلام جہاں ہیں انہیں وہیں روک لو اور انہیں ایسی جگہ اترنے پر مجبور کر دو جہاں پانی اور ہریالی نہ ہو۔ حر نے امام کو ابن زیاد کے خط سے آگاہ کیا۔ آپ نے فرمایا ہم اپنی مرضی سے نینوا میں خیمہ زن ہوں گے، جس پر حر نے کہا کہ ابن زیاد کے جاسوس ہر چیز کی نگرانی کر رہے ہیں، لہٰذا میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دے سکتا۔ پھر امام کا قافلہ ایک مقام پر پہنچا تو امام نے پوچھا اس جگہ کا کیا نام ہے؟ کسی نے جواب دیا کربلا۔ امام نے فرمایا یہ کرب و بلا کی جگہ ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمیں قتل کیا جائے گا۔ نمبر 14 کربلا۔ امام علیہ السلام کے حکم پر کربلا کے میدان میں خیمے گاڑ دیے گئے۔ درہ فرات خیموں سے کچھ میل کے فاصلے پر تھا اور یہ 2 محرم 61 ہجری کا دن تھا اور عیسوی کیلنڈر پر 3 اکتوبر 680 کی تاریخ تھی۔ نوٹ: اس ویڈیو میں کربلا کے حالات تفصیلاً بیان نہیں کیے جا رہے ہیں۔ اس ویڈیو کا مقصد امام علیہ السلام کے مکہ سے کربلا تک کے سفر میں آنے والی منازل اور چیدہ واقعات کا ذکر کرنا تھا تاکہ جو لوگ نہیں جانتے انہیں 1731 کلومیٹر کے امام علیہ السلام کے اس سفر کی تھوڑی آگاہی ہو سکے۔